السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کو بتائیں گے شہتوت کے فوائد۔ شہتوت کو گرمیوں کا پھل بھی کہا جاتا ہے۔ یہ پھل موسم گرما کا آغاز ہوتے ہی پک جاتا ہے۔ اس پھل کو آسانی کے ساتھ بازار سے خریدا جا سکتا ہے کیونکہ اس کی قیمت بہت زیادہ نہیں ہوتی۔ اس پھل کا ذائقہ نہایت شاندار اور میٹھا ہوتا ہے، جس کے باعث اسے ہر عمر کے افراد کی جانب سے پسند کیا جاتا ہے۔ شہتوت کا پھل 3 رنگوں میں دستیاب ہوتا ہے: سفید، سیاہ اور سرخ۔ طبی ماہرین کے مطابق کالے رنگ کے شہتوت کو صحت کے لیے سب سے مفید سمجھا جاتا ہے۔ شہتوت کی تاثیر ٹھنڈی ہوتی ہے، اس لیے یہ گرمی کے موسم میں جسم کو حشاش بشاش رکھتا ہے، کیونکہ موسم گرما کے دوران زیادہ پسینہ آنے کی وجہ سے جسم میں منرلز کی کمی واقع ہو جاتی ہے، جس سے طبیعت بوجھل ہوتی ہے۔ شہتوت کے طبی فوائد کی وجہ سے اسے بہت سے کھانسی کے شربتوں میں بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ شہتوت میں بہت سے مفید غذائی اجزاء بھی پائے جاتے ہیں۔ 100 گرام شہتوت میں 43 کیلوریز، 88% پانی، 1.5 گرام پروٹین، 10 گرام کاربوہائیڈریٹس، 8 گرام شوگر اور آدھا گرام فائبر شامل ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔